أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین. ایک مرتبہ نہر فرات میں ایک ایسی خوفناک طغیانی آ گئی کہ سلاب میں تمام کھیتیاں غرقاب ہو گئیں. لوگوں نے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ بےکس پناہ میں فریاد کی. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً اٹھ کھڑے ہوئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جبہ مبارک اور عمامہ مقدسہ اور چادر مبارکہ زیب تن فرما کر گھوڑے پر سوار ہوئے. حضرات حسنین قرمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر کئی حضرات بھی ہمراہ چل پڑے. فرات کے کنارے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دو رکعت نماز ادا کی، پھر پل پر تشریف لا کر اپنے عصا سے نہر فرات کی طرف اشارہ کیا تو اس کا پانی ایک گز کم ہو گیا. پھر دوسری مرتبہ اشارہ فرمایا تو مزید ایک گز کم ہوا. پھر تیسری بار اشارہ کیا تو تین گز پانی اتر گیا اور سیلاب ختم ہو گیا. لوگوں نے التجا کی، یا امیر المومنین بس کیجئے، یہی کافی ہے. دوستو، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور لائک کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں. اللہ حافظ.